brother Mr. Fakhruddin again for that, because he has offered us a flat at Arafat Center. To say the truth, we did not ask the government of India, because we should ask MEA that we want to open a consulate in Hyderabad. Up to now, we did not apply for that. But inshallah, we will apply in the future. یا طرفہ دونوں نے کئی پیشکش کیے کہ پرون طریقے سے مسئلے کو حل کر لیں، مگر تمام مسائل کو اسرائیل نے رد کر دیا. اب پوزیشن یہ ہے کہ دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا کی بڑی اکثریت اب فلسطین کی تائید میں ہے. یونائیٹڈ نیشن میں دیکھا آپ نے 67% لوگوں نے فلسطین کی تائید میں ووٹ دیا ہے. اب ہندوستان میں ہماری پالیسی یہ رہی کہ گاندھی جی نے جو کہا تھا کہ وہ بہت بڑی اچھی بات تھی کہ یہ فلسطین اس طرح، اور ہم نے اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیا اس کے بغیر کوئی وجہ کے. وہ ہمارے کو تکلیف دہ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری پالیسی مہاتما گاندھی اور پنڈت جواہر لال نہرو نے جو بنائی تھی اس کے مطابق چلتے رہے. ہمارا اسٹرگل یہ ہے کہ ظلم کے خلاف آواز بند کرو.